اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ آئی سی سی ورلڈ کپ 2019 کے حوالے سے ہے، جو کہ ہونے جا رہا ہے T20 ورلڈ کپ 2019 میں۔ تو اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل میں جو آپ کو بتاؤں گا اس ویڈیو میں، کہ وہ کب شروع ہوگا اور کب ختم ہوگا، فائنل میچ کب ہے وغیرہ، پاکستان کے میچز کب ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، چینل سبسکرائب کر لیجیے۔ یہ دیکھیں پہلا میچ جو ہے وہ 30 مئی 2019 کو پاکستانی کانگریس 2:30 PM پر ہے شروع ہوگا، اور انگلینڈ سے کرکٹ کا ہے ویسٹ انڈیز ورسز پاکستان کا جو ہے 21 مئی کو۔ باقی اس کے فائنل میچ کی بات کی جائے تو وہ 14 جولائی کا، یعنی کہ ایک مہینہ اور 30 دن جو ہے یہ ورلڈ کپ جو جاری رہے گا۔ اس کے بعد پاکستان ویسٹ پہلا میچ پاکستان ویسٹ انڈیز کے خلاف کھیلے گا 25 مئی کو۔ اس کے علاوہ دوستوں پاکستان انگلینڈ کے خلاف کھیلے گا جی 3 جون کو، انگلینڈ ورسز پاکستان جو ہے اس کی ٹائمنگ بھی سیم ہے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے پاکستان کا میچ ایک تو یہ ہے پاکستان ورسز سری لنکا کا ہے، تو اس کے علاوہ پاکستان سری لنکا کا 7 جون کو ہے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے پاکستان کے میچز کی تو آسٹریلیا ورسز پاکستان 12 جون کو ہے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے پاکستان کی تو یہ انڈیا ورسز پاکستان کا بھی بہت بڑا میچ اسے کہتے ہیں، وہ ہے 16 جون کو، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں نوٹ کر لیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کا میچ جو ہے ساؤتھ افریقہ کے حوالے سے 23 جون کو، یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کا نیوزی لینڈ کے خلاف جو ہے 26 جون کو ہے، جو کہ سیریز چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کا افغانستان کا 25 جون کو ہے۔ اس کے علاوہ باقی آپ ڈیٹیل چیک کرنا سکتے ہیں بنگلہ دیش کے علاوہ 5 جون لائک۔ اس کے علاوہ دوستوں ڈیٹیل چیک کرانا سکتے ہیں، یہ بگ باس ڈاٹ کام ویب سائٹ جو ہے میں نے یہاں سے چیک کیا ہے، تو آپ بھی یہاں سے باقی ڈیٹیل جو ہے حاصل کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستوں، ملتے ہیں اپنی گلڈ والے سے، اللہ حافظ۔